بسم الله الرحمن الرحیم. آج ہم روبک کیوب کو سولف کرنا سیکھیں گے. میرا نام ہے اویس شہاب, اور سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ روبک کیوب کو سولف کرنا بہت آسان ہے. اس میں تین لیئرز ہوتی ہیں. اس کو ہم فرسٹ لیئر کہتے ہیں, سب سے اوپر والی ٹاپ لیئر. اس کو ہم مڈل لیئر کہتے ہیں, اور اس کو ہم تھرڈ لیئر کہتے ہیں, جو لگے لاسٹ لیئر ہے. اچھا, اس میں تین طرح کے پیسز ہوتے ہیں. یہ جو ہوتے ہیں یہ کارنر پیسز ہوتے ہیں, ان کے تین شیپس ہوتی ہیں, صحیح ہے؟ جیسے اورنج ہو گیا, یلو ہو گیا, گرین ہو گیا, صحیح ہے؟ اس کے بعد یہ جو ہوتے ہیں یہ ایچ پیسز ہوتے ہیں. ایچ پیسز دو کلر کے ہوتے ہیں, جیسے ریڈ ہو گیا, بلو ہو گیا, اسی طریقے سے یلو ہو گیا, گرین, صحیح ہے؟ یہ ہو گئے دوسرے طرح کے پیسز, اور یہ سینٹر پیسز کہلاتے ہیں. یہ ایک کلر کے ہوتے ہیں. یہ جیسے بلو ہو گیا, ریڈ ہو گیا, گرین ہو گیا, وائٹ, اس طریقے سے یہ سارے پیسز ہوں گے. اچھا,